अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतशाम राजपूत। आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज के व्लॉग में हम दो अहम खबरों पर बात करेंगे। एक तो ये कि भारत में मुसलमानों के ख़िलाफ़ ऐसा इक़दाम किया गया है जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जो खबर है, नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनने आए थे पाकिस्तान में, अब वो वज़ारत उज़्मा से दस्तबरदार हो चुके हैं। उसके पीछे क्या कहानी है उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि जो भारत में मुसलमानों के ख़िलाफ़ इक़दाम किया गया है, बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर तमीर किया गया है। उसका इफ्तिताह बरोज़ सोमवार जो कल गुज़र चुका है उसको किया गया है। ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी साजिश की गई है जिसका मरकज़ी किरदार नरेंद्र मोदी ने और उसकी हुकूमत ने अदा किया है। ये अगर देखा जाए तो ये तारीख़ में ऐसी नज़ीर नहीं मिलती कि किसी मज़हब की इबादत गाह को गिरा कर वहाँ दूसरे मज़हब की इबादत गाह को कायम किया गया हो। ऐसी तारीख़ दुनिया में नहीं मिलती जो मोदी सरकार ने सर अंजाम दी है। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मोदी सरकार और मोदी मुसलमानों के ख़िलाफ़ किस हद तक जा सकता है कि उसने तारीख़ रकम कर दी है मुसलमानों के ख़िलाफ़ ऐसा इक़दाम करके। अब भारत के गली कूचों में इस बात की खुशी मनाई जा रही है कि बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर बनाया गया है। इसमें वो सबसे ज़्यादा क्रेडिट मोदी सरकार को दे रहे हैं कि मोदी ने ये इक़दाम किया है और मोदी को सारा इस चीज़ का क्रेडिट दिया जा रहा है। और भारत में खुशियों का समा है, हर तरफ खुशियाँ मनाई जा रही हैं। हिंदू मुकम्मल तौर पर खुश हैं कि मुसलमानों की मस्जिद की जगह मंदिर बनाया गया है। ये मुसलमानों के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है कि भारत में बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की आबाद है और उनको मोदी सरकार जब से आई है तब से मजहबी मुश्किलात का सामना है। कोई उनको उधर प्रोटेक्शन नहीं है मजहबी। अगर वो अपने मज़हब के मुताबिक भी कोई तकरीबात सर अंजाम देने की कोशिश करते हैं तो मोदी सरकार उनको रोकने के लिए भरपूर किरदार अदा करती है। ये मोदी दुनिया में जब स्पीच करता है तो कहता है कि मैं जमहूरियत का चैम्पियन हूँ, लेकिन ये उसका मकरू चेहरा दुनिया के सामने कई बार आ चुका है। और अब तो ऐसा चेहरा उसका मकरू दुनिया के सामने आया कि दुनिया को सोचना चाहिए कि ये इसने जो इक़दाम किया है मुसलमान की मस्जिद को ख़त्म करके उसने अपना मंदिर अपने मज़हब का बनाया, ये एक बहुत बड़ी बात है। और इस्लामी ममालिक तो बंग पी कर सोए हुए हैं, उनको कोई फ़िक्र नहीं क्या हो रहा है। ना कोई OIC की कॉन्फ्रेंस हुई कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ ये इक़दाम किया गया, मुसलमानों को कोई फ़िक्र नहीं। इसराइल जो फ़लस्तीन के साथ कर रहा है वो भी मुसलमानों को कोई फ़िक्र नहीं, सिर्फ़ एक दो बयान दे देते हैं, उसके बाद कोई अमली कोई काम नहीं कर रहे। सऊदी अरेबिया भी चुप है, तुर्की भी चुप है, जितने भी इस्लामी ममालिक है, पाकिस्तान की तो आप बात ही ना करें। इनको अपने अंदरूनी मामलात से फुर्सत मिलेगी, किसी सियासी जमात को इनको ख़त्म करवाना हो तो ये सारे काम सर अंजाम दे सकते हैं। लेकिन अगर मज़हब की बात आए तो फिर ये सारे चुप हो जाते हैं। इनको कोई ख़बर नहीं है कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ दुनिया में क्या हो रहा है, कश्मीर में क्या हो रहा है। इनको कोई इस बारे में कोई इल्म नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ इनको ये है कि उनके मुल्क में जो सियासी पार्टी उनकी हमायत नहीं कर रही इस्टेब्लिशमेंट की या हुकूमत की, उसको वो कैसे उसको ख़त्म करना है, ये इनका एजेंडा है। बाकी जो मुसलमानों के साथ दुनिया में हो रहा है वो इनका एजेंडा नहीं है। अब देखें कि पाकिस्तानी अवाम जिनको अपना रोल मॉडल समझती है, बॉलीवुड के स्टार, वो उस जो राम मंदिर की
تقریب تھی افتتاحی، اس میں شامل تھے، وہ ہنس رہے تھے، وہ ادھر اپنی تقریبات کو کہہ لیں کہ انجوائے کر رہے تھے کہ مسلمانوں کے خلاف یہ ایک بہت بڑا انہوں نے مارکا مارا ہے۔ اور ہم ان بالی ووڈ کے ایکٹرز کو اپنا رول ماڈل کہتے ہیں، ہمیں شرم آنی چاہیے کہ یہ لوگ جن کو ہم اپنا رول ماڈل کہتے ہیں، جن کی ہم فلمیں کہتے ہیں کہ ہمارے سینماؤں میں چلیں، اور جن کو شادی کی تقریبات میں جن کے گانے ہم چلاتے ہیں، جن کی تصویریں ہم اپنے موبائلوں میں رکھتے ہیں، گانے سنتے ہیں، وہ دیکھیں کہ وہ ہمارے مذہب کو ختم کر کے ہماری مذہب کی جو کہہ لیں کہ ایک علامت ہوتی ہے مسجد، اس کو ختم کر کے وہ کتنا خوش ہو رہے ہیں۔ اور اب جو بابری مسجد میں پہلے اذان کی آواز گونجتی تھی، اب وہاں مندر میں گھنٹے کی آواز آئے گی، وہاں اب جو مورتیوں کے مجسمے لگائے جائیں گے۔ پہلے وہاں قرآن پاک کی تلاوت ہوتی تھی، تو 5 وقت نماز ہوتی تھی، اب وہاں مندر میں مورتیوں کو پوجنے آئیں گے ہندو، مورتیوں کی پوجا کریں گے۔ یہ مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ہم چپ ہیں، خاموش ہیں، غفلت کی نیند سو رہے ہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں کہ ہمیں کس نہج تک پہنچا دیا۔ ہمارے جو مخالف دین کے مخالف ہیں انہوں نے کہاں تک پہنچا دیا، ہمیں اس بات کی کوئی فکر نہیں۔ ہم چپ ٹرانسمیشن کی مسلمانوں کے خلاف، اور ایسے دکھا رہے تھے کہ جیسے انہوں نے پتہ نہیں کیا فتح کر لیا ہے۔ اب ہم بات کریں گے، کل نواز شریف نے مانسہرہ جلسے سے خطاب کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں الیکشن لڑنے آیا ہوں، نہ کہ وزیر اعظم بننے آیا ہوں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا مطلب ہے۔ پہلے ان کا یہ بیانیہ تھا کہ نواز شریف کو لندن سے وزیر اعظم بنوانے کے لیے لے کے آئیں، یہ نون لیگ کا ایک بیانیہ تھا۔ ان کے رہنما جلسوں میں یہ بات کرتے تھے کہ چوتھی بار کا وزیر اعظم نواز شریف ہے۔ یہ وہ بربلا اس کا اظہار کرتے تھے کہ نواز شریف ان کا وزیر اعظم ہے جو چوتھی بار وزیر اعظم بننے جا رہا تھا۔ لیکن کل نواز شریف نے ایک اشارہ دیا ہے کہ وہ وزیر اعظم بننے نہیں آئے بلکہ الیکشن لڑنے آئے ہیں۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ راتوں رات اگر کسی کے بیانیے میں اتنا تضاد آ سکتا ہے تو وہ کس وجہ سے آیا ہے۔ وجہ یہی ہے کہ جو ان کا حافظ آباد میں جلسہ ہوا، خانے وال میں جلسہ ہوا، جو کل مانسہرہ میں ہوا، انہوں نے خود دیکھ لیا کہ عوام کا رد عمل کیا تھا۔ عوام جلسوں میں ہوتی ہے لیکن عوام پی ٹی آئی کی ان کے جلسوں میں آتی ہے، اور ان کو پی ٹی آئی کے جھنڈے نظر آتے ہیں یا پی ٹی آئی کے نعرے سنتے ہیں، تو پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کی سیاسی سچویشن کیسی ہے۔ اور طاقتور حلقوں نے جن کے ساتھ یہ کمپرومائز کر کے آئے تھے، اپنے بائی کی حکومت کے دوران جو کمپرومائز کیا گیا تھا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، طاقتور حلقوں کے ساتھ، انہوں نے یہ جلسے دیکھنے کے بعد نواز شریف کو ایک پیغام پہنچا دیا تھا کہ آپ کی عوامی مقبولیت نہیں ہے، ہم اس قدر سسٹم کو مینج نہیں کر سکتے کہ ایک بندہ بالکل زیرو اس کو ہیرو بنا دیا جائے۔ ایسے میں پاکستانی عوام میں جو طاقتور حلقوں یا اسٹیبلشمنٹ کا جو تھوڑا بہت ایک امیج تھا وہ بھی خراب ہو جائے گا۔ اس وجہ سے انہوں نے نواز شریف کو واضح پیغام دے دیا ہے کہ آپ کی مقبولیت عوام میں بالکل نہیں ہے۔ اگر آپ کو عوام اپنے ووٹوں کی وجہ سے اقتدار کی کرسی پر لے کر آتی ہے تو سو بسم اللہ، باقی ہم سسٹم کو اس قدر مینج نہیں کر سکتے کہ آپ کو بغیر ووٹوں کے ہی آپ کو اقتدار کی کرسی پر بٹھا دیں۔ یہ ایسا نہیں ہوگا۔ یہ ان کو واضح پیغام حافظ آباد کے جلسے کے بعد ہی دے دیا گیا تھا، کیونکہ جب سے نواز شریف آئے ہیں انہوں نے پہلا ہی جلسہ اٹینڈ کیا تھا حافظ آباد میں، اس میں انہوں نے آدھی تقریر کی، وہاں سے ہی انہوں نے اس کو وائنڈ اپ کر کے چلے گئے اور نہ کوئی اپنا بیانیہ دیا۔ یہ ان کے جو تاثرات تھے یہ حافظ آباد جلسے سے ہی ظاہر ہو گئے تھے کہ اب عوام نہ آنے کی وجہ سے وہ خفا ہیں، اور ان کو اسی جلسے کے بعد پیغام دے دیا گیا تھا کہ آپ یہ مت سمجھے کہ اسٹیبلشمنٹ یا طاقتور حلقے آپ کو ووٹوں کے بغیر ہی کرسی پر بٹھا دیں گے۔ عوام 8 فروری کو جس کو اقتدار پر لے کر آئیں وہی اصل کرسی کا حقدار ہوگا۔ اب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔